अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे शख्स का वाकया सुनाएंगे जिसने कुरान मजीद की बेहरमती की उस पर अल्लाह का ऐसा दर्दनाक अजाब नाजिल हुआ कि उसे देखकर काफिर भी कलमा पढ़ने पर मजबूर हो गए। इसलिए आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। नाजरीन, ये वाकया एक गांव में पेश आया। वहाँ एक शख्स था जिसका नाम मोहम्मद जबीर था। वह बहुत ही गरीब इंसान था। मोहम्मद जबीर का ना तो माँ बाप थे, ना ही उसका कोई बहन भाई था। वो बहुत ही नेक और दीनदार इंसान था। अपना घर न होने की वजह से वह दिन रात मस्जिद में रहता। सुबह के वक्त वो सारी मस्जिद की सफाई खुद करता। मस्जिद में रहने की वजह से वो हर नमाज बजमात अदा करता था, यहाँ तक कि उसने कभी तहज्जुद की नमाज भी नहीं छोड़ी थी। मोहल्ले का हर इंसान उसकी गरीबी से वाकिफ था, इसलिए मोहल्ले वाले अपने घर से उसके लिए खाना भिजवा देते थे। बहुत साल तक यूं ही सिलसिला चलता रहा। एक दिन मस्जिद के इमाम ने जबीर को अपने पास बुलाया और पूछा, क्यों ना मैं तुम्हारी शादी करवा दूं और तुम अपनी बीवी के साथ अपने घर में रहो। मोहम्मद जबीर मस्जिद के इमाम की बात सुनकर मुस्कुरा दिया और कहने लगा, उस्ताद जी, भला मुझ गरीब के साथ कौन शादी करेगा। इमाम मस्जिद कहने लगे, तुम ये सब मुझ पर छोड़ दो, बस हाँ या ना का जवाब दो। मोहम्मद जबीर कहने लगा, अगर उस्ताद जी आपकी नज़र में कोई ऐसी लड़की है जो मुझे कबूल कर सके तो फिर मुझे क्या तराज हो सकता है। फिर इमाम मस्जिद ने बताया कि मेरे दूर के रिश्तेदारों में एक लड़की है जो तलाक याफ्ता है। मैं अगले जुम्मे तक तुम्हारा निकाह उससे ही करवा दूंगा। इससे पहले तुम्हें यह करना होगा कि किराए के लिए अपना घर ढूंढ लो, जहां तुम दोनों मियाँ बीवी सुकून से रह सको, और घर का किराया देने की तुम बिल्कुल फिक्र ना करना, वो सब तुम मुझ पर छोड़ दो। मोहम्मद जबीर ने किराए के लिए घर तो ढूंढ लिया, लेकिन निकाह की तैयारी के लिए उसके पास कोई पैसा नहीं था। निकाह से एक दिन पहले वो मस्जिद के इमाम के पास आया और कहने लगा, उस्ताद जी, मैंने किराए के लिए मकान तो ढूंढ लिया है, लेकिन मेरे पास निकाह के खर्च के लिए कुछ भी नहीं है। उसके उस्ताद ने कहा, बेटा तुम फिक्र ना करो, तुम बस सुबह निकाह के लिए तैयार रहना। जैसे ही जुम्मा का सूरज निकला, मौलवी साहब ने मस्जिद में ऐलान करवा दिया, अगर किसी के पास कोई भी चीज़ अल्लाह की राह में देने के लिए है तो वो आकर मस्जिद में दे जाए, बेशक कपड़े हो, बर्तन हो या कैसे हो। बहुत से लोग अपने घरों से सामान उठाकर मस्जिद में ले आए। सारा सामान उठवा कर मोहम्मद जबीर के घर भिजवा दिया गया। जोहर की नमाज के बाद मोहम्मद जबीर का निकाह मौलवी साहब ने बहुत ही सादगी से पढ़ाकर दोनों मियाँ बीवी को किराए वाले मकान में रुखसत कर दिया। मोहम्मद जबीर की बीवी बहुत ही नेक और साबिर खातून थी। उसने कभी भी अपने शौहर से किसी चीज की कोई फरमाइश नहीं की। वो नमाज पढ़ती और हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करती। मोहम्मद जबीर शादीशुदा होने के बाद भी रोजाना मस्जिद की सफाई करता और बजमात नमाज अदा करता। मस्जिद की सफाई करने के बाद वो रोजाना घर से काम की तलाश में निकल जाता और उसकी बीवी हर वक्त अपने अल्लाह से दुआएं करती, ए अल्लाह, मेरे शौहर के लिए कोई वसीला बना दे और उसे कोई कामकाज मिल जाए। काम की तलाश करते करते मोहम्मद जबीर एक अल्लाह वाले के पास पहुंच गया। वहाँ उनके पास बहुत सारे लोग जमा थे जो अपने मसाइल और मुसीबतें लेकर आते थे। वो अल्लाह से उनके लिए दुआ करते और अल्लाह पाक उनकी तमाम परेशानियों को दूर कर देता। सबसे खास बात ये थी कि वहाँ बहुत ही उम्दा खाना बनता था। इसी खाने की वजह से मोहम्मद जबीर को वहाँ नौकरी मिल गई। उसकी जिम्मेदारी गरीबों में खाना तकसीम करने की थी। अल्लाह वाले मोहम्मद जबीर को इस काम के लिए पैसे दिया करते थे। जो खाना बच जाता वह उसे अपने और अपनी बीवी के लिए घर ले आता। धीरे धीरे उनके घर के हालात बेहतर होने लगे। शादी के एक साल बाद अल्लाह ताला ने उन्हें एक खूबसूरत बेटी से नवाजा। मोहम्मद जबीर और उसकी बीवी बहुत खुश थे कि अल्लाह ने उन्हें अपनी रहमत से नवाजा है। वे अपनी बेटी का बहुत ख्याल रखते और उसके नाज नखरे उठाते। बेटी के एक साल गुजर जाने के बाद अल्लाह पाक ने उन्हें दूसरी बेटी से नवाजा। मोहम्मद जबीर फिर भी बहुत खुश हुआ कि अल्लाह ने उसे फिर से औलाद से नवाजा है। उसकी बीवी कहने लगी, मैं चाहती हूँ कि अल्लाह पाक अगली दफा हमें बेटे से नवाजे। मोहम्मद जबीर मुस्कुराकर कहने लगा, क्या तुम्हें नहीं पता कि अल्लाह पाक वहाँ बेटियां देता है जहाँ वो खुश होता है। उसकी बीवी बोली, हाँ मुझे पता है, लेकिन बहनों का भाई होना बहुत जरूरी है। आप बस अपने अल्लाह वाले से कहिए
کہ ہمارے لیے دعا کریں کہ اگلی بار اللہ ہمیں بیٹے سے نوازے۔ محمد جبیر اس کی باتیں سن کر مسکرایا اور اپنے کام پر چلا گیا۔ کچھ مہینوں بعد اس کی بیوی پھر سے امید سے ہو گئی۔ اس نے اپنے لیے اللہ والے سے بھی دعا کروائی اور خود بھی اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں کرتی رہی، اے اللہ اس بار مجھے اپنی نعمت سے نوازنا۔ لیکن اللہ پاک نے انہیں تیسری بار بھی بیٹی سے نواز دیا۔ تیسری بیٹی کی پیدائش پر اس کی بیوی بہت پریشان ہوئی۔ محمد جبیر کی بیوی اپنے شوہر سے کہنے لگی، اب مجھے اپنے اللہ والے کے دربار میں لے کر چلیے، میں خود انہیں اپنا مسئلہ سناؤں گا، میرے لیے دعا کریں گے تو اللہ پاک مجھے بیٹے سے نوازے گا۔ محمد جبیر نے کہا، نہیں، آپ گھر پر رہ کر دعا کریں، میں خود آپ کا مسئلہ انہیں سنا دوں گا۔ جب 1 سال اور بیتا تو اللہ پاک نے انہیں چوتھی بیٹی سے نوازا۔ چوتھی بیٹی کی پیدائش پر اس کی بیوی بہت روئی اور کہنے لگی، ہمارے گھر میں پہلے ہی غریبی ہے، اللہ پاک نہ جانے ہمیں کیوں بار بار بیٹیاں دے رہا ہے۔ محمد جبیر نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، تم خود اللہ کی شکرگزار بندی ہو، تمہارے منہ سے ایسی باتیں اچھی نہیں لگتی، تم تو خود کہتی ہو کہ اللہ بیٹیاں جہاں پیدا کرتا ہے وہاں ان کا رزق بھی بھیجتا ہے۔ بیوی بولی، میں ماں ہوں، میرا دل چاہتا ہے کہ اللہ مجھے بیٹے سے نوازے۔ 1 سال اور بیتا اور اس بار بھی اللہ پاک نے انہیں بیٹی سے نوازا۔ 5ویں بیٹی کی پیدائش پر اس کی بیوی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اللہ سے گڑ گڑانے لگی، اے اللہ میں تیری ناشک نہیں کر رہی، تیرے ہر فیصلے سے راضی ہوں، لیکن بہنوں کا بھائی ہونا بہت ضروری ہے، تجھے تیرے محبوب کا واسطہ، بی بی فاطمہ کا واسطہ مجھے بیٹے سے نواز دے۔ اس نے اللہ تعالیٰ کے سامنے کئی منتیں مانی اور خوب نوافل پڑھنے، روزے رکھنے اور دعائیں کرنے کا وعدہ کیا۔ اس بار وہ اپنے شوہر کے ساتھ اللہ والے کے پاس چلی گئی اور خوب رو رو کر گڑ گڑا، آپ تو اللہ کے ولی ہے، اللہ آپ کی دعا ضرور قبول کرتا ہے، میرے لیے ایک بار دعا کریں کہ اللہ مجھے بیٹے سے نوازے۔ لیکن اللہ پاک کو کچھ اور ہی منظور تھا، اس بار بھی انہیں بیٹی سے نوازا گیا۔ دعائیں مانگتے مانگتے 10 سال گزر گئے۔ حد تو تب ہو گئی جب محمد جبیر اور اس کی بیوی کو 7ویں بیٹی کی خوشخبری ملی۔ 7ویں بیٹی کی پیدائش پر محمد جبیر کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہا، یا اللہ تیرے ہر کام میں کوئی نہ کوئی بہتری ہے، میں نے تجھ سے کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا کیونکہ تو رحمان ہے اور رحیم ہے، بن کہے ہی سمجھ جاتا ہے۔ پھر اس نے پھوٹ پھوٹ کر کہا، میرا نہ تو کوئی بھائی ہے نہ باپ، اگر میرا خود کا بیٹا نہ ہوا تو میں کیسے جی پاؤں گا، بیٹے تو باپ کے بازو ہوتے ہیں۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر اس کی چھوٹی چھوٹی بیٹیاں بھی رونے لگی۔ انہوں نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ اٹھائے اور معصومیت سے اللہ سے دعا کی، اے اللہ ہم بہنوں کو کھیلنے کے لیے بھائی چاہیے۔ محمد جبیر صبح کھانا کھا کر اللہ والے کے دربار پر چلا گیا۔ جیسے ہی اس کی چھٹی ہوئی وہ دربار میں بیٹھ گیا۔ جب دربار پر لوگوں کا رش کم ہوا تو محمد جبیر اللہ والے کے پاس گیا اور پوچھنے لگا، اللہ کے ولی آپ کے پاس دور دور سے لوگ اپنی پریشانیاں لے کر آتے ہیں، کیا ان کی پریشانیاں دور ہوتی ہیں، ان کی مرادیں پوری ہوتی ہے؟ اللہ والے نے جواب دیا، بیٹا تمہارے سامنے ہی صبح سے شام تک لوگ دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں ضرور قبول کرتا ہے اور ان کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، تبھی تو لوگ دور دور سے آ کر یہاں دعا کرواتے ہیں، اور میں تو بس اللہ کا گناہ گار بندہ ہوں، اس کی عبادت کرتا ہوں۔ جب اللہ میری دعا قبول کرتا ہے تو میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں۔ یہ سن کر محمد جبیر کہنے لگا، مجھے 10 سال ہو گئے آپ کے پاس کام کرتے ہوئے اور میں آپ سے صرف ایک ہی دعا کروا رہا ہوں کہ اللہ مجھے بیٹے سے نوازے، لیکن میں اب تک بیٹے کی نعمت سے محروم ہوں۔ اللہ والے مسکرائے اور بولے، بیٹا اس بار تجھے اللہ تعالیٰ ضرور بیٹے سے نوازے گا، لیکن تجھے کچھ کام کرنا ہوگا، اور یہ کام کرنا بہت ضروری۔ جب اللہ راضی ہوتا ہے تو وہ دل اور جان سے جو مانگا جاتا ہے وہ ضرور دیتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا، تمہیں قرآن مجید کی حفاظت کرنی ہوگی، جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا ہے۔ اگر تم یہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اگلے سال ہی تمہیں ایک خوبصورت بیٹے سے نوازے۔ محمد جبیر نے کہا، الحمدللہ ہم قرآن مجید کی بہت حفاظت کرتے ہیں اور صبح شام اس کی تلاوت بھی کرتے ہیں۔ اللہ والے محمد جبیر کی بات سن کر مسکرائے اور بولے، بیٹا میں جانتا ہوں کہ تم قرآن مجید کی حفاظت کرتے ہو
اور اس کی तिलावत भी करते हो, जैसा कि हर मुसलमान करता है, लेकिन मैं तुम्हें एक अलग तरह की हिफाजत के बारे में बताने जा रहा हूँ। अगर तुम मेरे कहे पर पूरा उतरो तो मेरा वादा है कि अल्लाह ताला तुम्हें अगले साल चांद जैसे बेटे से नवाजे और दुनिया की हर नेमत से मालामाल कर देगा। इसके बाद अल्लाह वाले ने कहा, इसके लिए तुम्हें 1 साल के लिए मेरे दरबार से छुट्टी लेनी होगी और गांव के बाहर एक वीरान बस्ती में एक बड़ा गड्ढा खोदना होगा। सुबह से शाम तक लोगों के दरवाजे खटखटा कर पूछना होगा कि अगर उनके घर में कोई शहीद सफ़ा पुराने कुरान मजीद के पन्ने या कागज जो इस्तेमाल के काबिल ना रहे पड़े हुए हैं तो उन्हें जमा करो। अक्सर लोग इनकी बेहरमती करते हैं, किसी भी तरह की बदसलूकी का शिकार हुए पवित्र पन्नों को इकट्ठा करके उनकी उचित हिफाजत करनी होगी। मोहम्मद जबीर ने अल्लाह वाले के कहे अनुसार गांव के बाहर एक वीरान बस्ती में एक गड्ढा खोदना शुरू किया, जो 2 दिनों में तैयार हो गया। इसके बाद उसने घर घर जाकर लोगों से पूछा, क्या आपके पास कोई शहीद सफारी कुरान मजीद के पुराने पन्ने या दीनी इस्लामी किताबें हैं जिन्हें सही जगह पर रखने की जरूरत हो? वह सुबह से शाम तक इसी काम में लगा रहता, न सिर्फ घरों से बल्कि मोहल्ले की गलियों और कचरे के ढेरों से भी वो अल्लाह के नाम या दीनी किताबों के सफ़े निकालता। वह उन हे साफ पानी से धोता और इकट्ठा करके गड्ढे में सम्मान के साथ दफना देता। मोहम्मद जबीर आसपास के सभी गांवों में गया और हर जगह से शहीद सफारी कुरान मजीद जायन माज इस्लामी किताबों के पन्ने और जो कुछ भी वह जुटा सकता था उसे लाकर गढ़ में दफन करता रहा। यह काम करते करते 1 साल बीत गया। फिर अल्लाह ताला ने मोहम्मद जबीर को 2 जुड़वा बेटों से नवाजा। उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। उसने अपने बेटों के नाम कासिम और आसिम रखे। ये खुशी की खबर सबसे पहले वह अल्लाह वाले को देने के लिए उनके दरबार पर गया। वहां पहुंचते ही उसने उनके कदमों में गिरकर खुशी से रोना शुरू कर दिया। अल्लाह वाले ने पहले तो यही सोचा कि शायद उसे फिर से बेटी हुई है, इसलिए वो इतना रो रहा है। लेकिन तभी मोहम्मद जबीर ने कहा, आज आपकी दुआओं की बदौलत अल्लाह ने मुझे 2 जुड़वा बेटों से नवाजा है। मैंने उनके नाम कासिम और आसिम रखे हैं। भले ही मैं गरीब हूँ, लेकिन आप जो मांगेंगे मैं देने के लिए तैयार हूँ। ये सुनकर अल्लाह वाले मुस्कुराए और बोले, बेटा, हम बुजुर्गों को दुनिया की किसी चीज की जरूरत नहीं होती सिवाय अल्लाह, उसके रसूल और की इबादत के। लेकिन मैं तुम्हें एक नसीहत जरूर करूंगा, कभी भी ये नेक काम मत छोड़ना। अपने बेटों से भी ये काम करवाना और अल्लाह पर भरोसा रखना, बाकी सब अल्लाह संभाल लेगा। अल्लाह वाले की बातें सुनकर मोहम्मद जबीर घर लौटा। उसने देखा कि उसकी बीवी और बेटियों के चेहरे खुशी से चमक रहे थे। उसने अपनी बीवी से कहा, अल्लाह ने मुझे आज जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी से नवाजा है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस खुशी में ऐसा अनोखा काम करूँ जिससे मेरा अल्लाह और दुनिया दोनों खुश हो जाए। उसकी बीवी पहले तो ये समझी कि शायद वह कोई लवाज मात खाना या तोहफे बनाकर लोगों में तकसीम करेगा, लेकिन मोहम्मद जबीर के मन में एक और नेक इरादा था। मोहम्मद जबीर ने जब अपनी बीवी से कहा कि वो अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करने के लिए गांव के हर घर में एक एक कुरान मजीद बांटना चाहता है, तो उसकी बीवी बहुत खुश हुई और बोली, ये वाकई एक अनोखा काम है, इससे हमारा अल्लाह और दुनिया वाले दोनों खुश होंगे। अगले ही दिन मोहम्मद जबीर ने कुरान मजीद मंगवाए और गांव के हर घर में एक एक कुरान मजीद अपने हाथों से बांट दिया। गांव वालों ने मोहम्मद जबीर के इस नेक काम की बहुत तारीफ की और सभी ने कुरान मजीद को बड़े प्यार और अदब के साथ कबूल किया। मोहम्मद जबीर के बेटे कासिम और आसिम जब 7 साल के हुए तो उसने उन्हें मदरसे में दाखिल करवा दिया ताकि वे कुरान मजीद को हिफ्ज़ कर सकें। उसने अपनी बेटियों को भी दीनी और दुनियावी तालीम दिलवाई। कुरान मजीद की हिफाजत और तालीम को बढ़ावा देते हुए मोहम्मद जबीर की जिंदगी के 20 साल गुजर गए। उसने अपनी सभी बेटियों की शादियां नेक और शरीफ घरानों में कर दी। बेटियों की इज्जत के साथ रुखसती पर उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया। मोहम्मद जबीर के दोनों बेटे हाफिज एक कुरान बन गए। कासिम ने अपने गांव में एक छोटा सा मदरसा खोला जहां गांव के लड़कों को कुरान मजीद की तालीम दी जाती थी। आसिम ने अपने पिता के साथ मिलकर कुरान मजीद की हिफाजत का काम संभाल लिया। एक दिन कासिम ने अपने पिता से कहा, बाबा जान, मैं चाहता हूँ कि बैरून मुल्क जाऊं, वहां मेहनत करूं
اور اتنا پیسہ کماؤں کہ اپنے بھائی کے مدرسے کو بہت بڑا بناؤں تاکہ دوسرے گاؤں کے لوگ بھی یہاں آ کر تعلیم حاصل کر سکے۔ محمد جبیر نے بیٹے کی بات سن کر کہا، بیٹا میں نے تجھے اللہ سے بہت منتیں اور دعاؤں کے بعد پایا ہے، میں نہیں چاہتا کہ تو مجھ سے دور جائے، اللہ نے ہمیں جتنا دیا ہے میں اسی پر راضی ہوں۔ قاسم نے جواب دیا، بابا جان جس اللہ نے آپ کو مجھے دیا ہے اسی پر بھروسہ کیجئے، مجھے اجازت دیں، میں بیرون ملک جا کر محنت کروں گا، یہاں کا کام آپ اور عاصم بھائی سنبھال لیں گے، میری فکر مت کریں۔ محمد جبیر نے بیٹے کی جد کے آگے ہار مان لی اور کہا، ٹھیک ہے بیٹا، جیسے تیری مرضی، لیکن بیرون ملک کیسے جاؤ گے؟ قاسم نے کہا، بابا جان اس فکر کو مجھ پر چھوڑ دے، میں اکیلا نہیں جا رہا ہوں، گاؤں کے 3-4 لڑکے بھی میرے ساتھ جا رہے ہیں، ہم سب مل کر تیاری کر رہے ہیں۔ 1 مہینے تک قاسم نے بیرون ملک جانے کی پوری تیاری کی۔ جیسے جیسے قاسم کے جانے کا دن قریب آ رہا تھا، محمد جبیر کا دل بیٹے سے بچھڑنے کے غم اور اس کی سفلتا کی امیدوں کے بیچ جھول رہا تھا۔ ماں ہر وقت اپنے بیٹے کے لیے دعائیں کرتی کہ اے اللہ میرے بیٹے کو اپنی حفاظت میں رکھنا۔ محمد جابر خود تو پریشان ہوتا لیکن اپنی بیوی کے سامنے دلیری سے کہتا، اللہ نے ہمیں 2 شیروں سے نوازا ہے، اس لیے اللہ پر بھروسہ رکھو اور سب کچھ اسی پر چھوڑ دو۔ جیسے ہی 2 دن بعد ایئرپورٹ جانے کا وقت آیا، قاسم اور اس کے ماں باپ سب اس کو ایئرپورٹ پر چھوڑنے کے لیے روانہ ہوئے۔ ایئرپورٹ پر قاسم کی ماں، اس کے باپ اور بھائی سب نے اسے پیار سے رخصت کیا۔ قاسم کی ماں نے اپنے بیٹے کو گلے لگاتے ہوئے کہا، میں تمہارے لیے دنیا جہان کی ایک بہت ہی قیمتی چیز لے کر آئی ہوں۔ خوبصورت غلاف میں لپٹا ہوا قرآن مجید تھا، اس نے اپنے بیٹے کے ہاتھ میں تھما دیا اور بولی، بیٹا جب تمہارے اوپر کوئی مشکل آئے اسے کھول کر پڑھ لینا اور اپنے اللہ کو یاد کرنا۔ بیٹا مسکرا کر کہنے لگا، اماں جان آپ کو تو پتہ ہے میں حافظ قرآن ہوں، میرے سینے میں مکمل قرآن پاک چھپا ہوا ہے۔ بے شک بیٹا تم حافظ قرآن ہو، مجھے پتہ ہے، لیکن پھر بھی میں چاہتی ہوں کہ تم اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤ اور وہاں جا کر لازمی پڑھنا، دوسروں کو بھی پڑھانا۔ بیٹے نے ماں کے ہاتھوں سے قرآن پاک لیا، بیگ پکڑا اور اپنے دوستوں کے ساتھ جا کر فلائٹ پر بیٹھ گیا۔ 2 دن کے بعد فلائٹ اٹلی میں پہنچ گئی۔ قاسم اور اس کے دوستوں کو کام ڈھونڈنے کے لیے بہت زیادہ پریشان نہیں ہونا پڑا، بہت ہی جلد اٹلی میں ان کو کام کرنے کے لیے کام اور رہنے کے لیے جگہ مل گئی۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ جس فیکٹری میں قاسم اور اس کے دوست کام کرتے تھے وہاں کا باس ایک غیر مسلم انسان تھا۔ وہاں ہندو، مسلم اور غیر مسلم سب مل جل کر کام کرتے تھے۔ اس فیکٹری کا مالک بہت ہی امیر اور اونچے خاندان کا لڑکا تھا۔ اس نے اپنی فیکٹری میں 1 لاکھ سے زیادہ ملازم رکھے ہوئے تھے جو اس کی فیکٹری میں کام کرتے تھے۔ اس نے اپنی فیکٹری میں جگہ جگہ کیمرے لگوائے ہوئے تھے تاکہ اس سے کوئی بھی کام چھپ نہ سکے۔ وہ 24 گھنٹے اپنے ملازموں پر نظر رکھتا تھا کیونکہ ہر چیز اس کے کیمرے میں ریکارڈ ہو جاتی تھی۔ اس کا باس اپنے اصولوں کا بہت پکا اور سخت تھا، اگر کوئی بھی ملازم اس کے اصول سے پیچھے ہٹتا یا اس کے حکم کی خلاف ورزی کرتا تو وہ ان کی آدھی سیلری کاٹ لیتا۔ اتوار والے دن کے علاوہ ملازم اس کی فیکٹری میں دن رات کام کرتے۔ جو ملازم رات کو 12 گھنٹے ڈیوٹی کرتے تھے وہ پھر صبح 12 گھنٹے آرام کرتے اور صبح والے ملازم رات 12 گھنٹے کام کرتے۔ قاسم اور اس کے ساتھ والے دوست صبح کے وقت فیکٹری میں کام کرتے۔ قاسم اپنے کام کے ساتھ ساتھ 5 وقت با جماعت نماز ادا کرتا۔ قاسم صبح کام پر جانے سے پہلے 2 گھنٹے پہلے اٹھ جاتا۔ وہ ان 2 گھنٹوں میں روزانہ اونچی آواز میں قرآن مجید کی ایک منزل تلاوت کیا کرتا تھا۔ اس کی تلاوت کی وجہ سے جتنے بھی مسلمان ملازم وہاں کام کرتے تھے سب اس سے بہت خوش ہوتے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسے ایسی آواز اور خوبصورتی دی تھی کہ جب بھی وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتا اس کی آواز اور بھی خوبصورت ہو جاتی۔ ہر مسلمان بھائی اس کی توجہ سے تلاوت سنتے تھے، یہاں تک کہ غیر مسلم ملازموں کو بھی اس کی آواز اپنی طرف کھینچ لاتی۔ قرآن مجید کی تلاوت کے بعد قاسم وہاں بیٹھے سارے ملازموں کو دین اسلام کا درس دیتا۔ اس کے ساتھ رہنے والے لڑکوں کے دلوں میں قاسم کی باتیں اثر کرنے لگی۔ جیسے ہی اذان ہوتی قاسم فیکٹری کے سارے کام چھوڑ کر نماز کے لیے چلا جاتا اور جاتے وقت دوسرے لڑکوں کو بھی نماز کی دعوت دیتا۔ قاسم کو دیکھ کر اور بھی لڑکے نماز پڑھنے کے لیے اس کے ساتھ چلے جاتے۔
جب یہ بات فیکٹری کے باس کو پتہ چلی تو اس نے قاسم کو پاس بلا کر کہا، تجھے میرے اصولوں کا پتہ ہے، میں نے کبھی بھی اپنے حکم کی خلاف ورزی کسی کو کرنے نہیں دی، تم صبح بھی کام کے لیے لیٹ جاتے ہو۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اگر آپ اس ویڈیو کا اگلا پارٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھے۔ خدا حافظ۔